ہر سال دنیا بھر اور بالخصوص پاکستان سے لاکھوں افراد حج اور عمرے کی نیت سے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پیش ہوتے ہیں اور ہر سال پاکستان سے عمرہ اور حج پہ جانے والوں میں اضافہ ہو رہا ہے, مگر سہولیات کی عدم فراہمی کی وجہ سے حجاج کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ٹائم پہ ہوٹل نہ ملنا, ٹرانسپورٹ کی فراہمی نہ ہونا, یا پھر صحیح طریقے سے حج اور عمرے کی ادائیگی کی معلومات نہ ہونے کی وجہ سے بہت سے حجاج خوش ہو کر واپس نہیں آتے. ان سب باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے چٹھا گروپ وجود میں آئے. چٹھا گروپ حج, عمرے, ٹکٹنگ اور انٹرنیشنل ٹوریزم کا ایک باوقار اور با اعتماد ادارہ ہے. چٹھا گروپ نے اپنی سروسز کا باقاعدہ آغاز 2002 میں ایک چھوٹے سے آفس سے کیا. چٹھا گروپ کے بانی جناب مشتاق احمد چٹھا کی زیر نگرانی ان کی کور مینجمنٹ ٹیم ان کے ویژن کو آگے بڑھانے کے لیے دن رات محنت پر مامور ہے. اسی بنیاد پر چٹھا گروپ نے بہت کم اور مختصر عرصے میں بے حد سی کامیابی سمیٹی اور آج چٹھا گروپ کا شمار ملکی ٹریول اینڈ ٹوریزم کی 10 بہترین کمپنیز میں ہوتا ہے. مشتاق احمد چٹھا صاحب, چیئرمین چٹھا گروپ آف ٹریول نے بہت ہی کم سرمایہ سے جب عمرے کے کام کا آغاز کیا تو اس کا خالصتاً مقصد لوگوں کو اللہ کے گھر کی زیارت اور بہترین سفر سہولیات کرنا تھا. مارکیٹ میں پہلے ہی بہت سے بڑے نام موجود تھے, مگر پھر بھی لوگوں کو بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا, جس میں ہوٹل کی بر وقت عدم دستیابی سر فہرست ہے. مشتاق احمد چٹھا صاحب نے پورے سسٹم کو باریک بینی سے سٹڈی کیا تاکہ اس کو بہتر کیا جا سکے. چنانچہ راولپنڈی میں ایک چھوٹے سے آفس سے اس کا باقاعدہ آغاز کیا. نیک نیتی اور کام میں لگاؤ کی بنیاد پر بہت ہی کم عرصے میں چٹھا صاحب کے ساتھ لوگ جڑتے گئے اور اس کاروان میں روز بروز اضافہ ہوتا گیا. آج مشتاق احمد چٹھا صاحب کو ملکی اور غیر ملکی سطح پر عزت و احترام کی نظر سے دیکھا جاتا ہے, اور چٹھا گروپ نہ صرف پاکستان بلکہ سعودیہ میں بھی ایک بڑا نام بن چکا ہے, جس سے ملک کے وقار میں بھی اضافہ ہو رہا ہے. چٹھا گروپ اپنے وسیع تر نیٹورک کی وجہ سے ملکی سطح پر بہت سے برانچز قائم کر چکا ہے, جن میں قابل ذکر آفس اسلام آباد, راولپنڈی, لاہور, کراچی, گجرانوالا, فیصل آباد, سیالکوٹ اور مظفر آباد شامل ہے. اس دوران چٹھا گروپ نے کچھ کامیابیاں غیر ملکی سطح پر بھی حاصل کی ہیں, جن میں سے سعودی کمپنیوں کے ساتھ خصوصی معاہدے اور مکمل سیزنز کے لیے مکہ اور مدینہ میں ہوٹل کے ساتھ اگریمنٹ شامل ہے. سعودی عرب کے علاوہ کئی اور ممالک میں بھی چٹھا گروپ کا وسیع نیٹ ورک موجود ہے, جن میں قابل ذکر ممالک میں دبئی, ساؤتھ افریقہ اور برطانیہ ہیں. چٹھا گروپ کے زیر سیاح دو حج کمپنیز بھی اپنے فرائض بخوبی سر انجام دے رہی ہے, جن میں نیلم ٹریولز مظفر آباد سے جبکہ کاروان عرفات لاہور سے قابل ذکر ہیں. مستقبل قریب میں مختلف شہروں میں مزید آفیسز کے قیام کا ارادہ بھی رکھتے ہیں. چٹھا گروپ کی بنیادی خصوصیات میں ملک بھر میں برانچز کا وسیع نیٹ ورک, بزنس پارٹنرز اور سیلز ایجنٹس, قابل اعتماد اور کوالیفائیڈ ٹیم, 3-star, 4-star اور 5-star ہوٹل کی سہولیات, 24 گھنٹے ٹرانسپورٹ سروس کی فراہمی, انتہائی مناسب ویزا ریٹ, زیارات کا وزٹ, ٹکٹنگ کے حوالے سے دنیا کے کسی بھی ایئر لائن کی ٹکٹ کی فوری دستیابی. چٹھا گروپ کے 6 IATA آفیسز موجود ہیں, جن میں سے اسلام آباد سے 3 جبکہ 3 کراچی سے ایکٹیو ہیں. انٹرنیشنل ٹوریزم کا قیام, جس میں ویزا, ہوٹل بکنگ, انشورنس اور مکمل ٹورز پیکج شامل ہے, ابتدا میں دبئی, ملیشیا, انڈونیشیا, تھائی لینڈ, ترکی, آذربائیجان,
اور سنگاپور شامل ہیں۔ مستقبل قریب میں مزید ممالک کے ساتھ بھی شراکت کی جائے گی۔ ایجنٹ کی سہولیات کے لیے کسٹمر سروسز کا ڈپارٹمنٹ 24 گھنٹے اپنے فرائض کی ادائیگی کے لیے قائم کر دیا گیا ہے۔ آپ کی شکایات نہ صرف بر وقت سنی جائیں گی بلکہ جلد از جلد ان کو حل بھی کیا جائے گا۔ آپ کی چٹھا گروپ کے ساتھ وابستگی ہمارے لیے خوش آئند ہے۔ ہمیں امید ہے کہ یہ تعلق اسی طرح برقرار رہے گا اور ہمیں اپنے سروسز کو بہتر کرنے میں ہماری مدد کرے گا۔ آئیں ہم سب مل کر عازمین حج اور عمرے کی سہولیات میں اضافے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ بھرپور تعاون کا عہد کریں۔